एक बार दुरूद पाक पढ़ने अल्लाहुम्म सल्ले अला सैयदना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैहि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नूर का बन के रोशन मनारा गए, नूर का बन के रोशन मनारा गए, आ गए आ गए आ गए। नूर का बन के रोशन मनारा गए, नूर का बन के रोशन मनारा गए। आज दुनिया में कुतुबुल मदारा गए, आज दुनिया में कुतुबुल मदारा गए। नूर का बन के रोशन मनारा गए, वो मदारे जहां बज़्म में कौनैन का, वो मदारे जहां ये मदारे जहां बज़्म में कौनैन का, ये मदारे जहां बज़्म में कौनैन का, ये मदारे जहां बज़्म में कौनैन का। लेके हाथों में तारो मदारा गए, लेके हाथों में तारो मदारा गए। नूर का बन के रोशन मनार आ गए। आज खुश हैं अली फातिमा सानिया, आज खुश है अली फातिमा सानिया, आज खुश है अली फातिमा सानिया, आज खुश है अली फातिमा सानिया। उनके आंगन में है शाह मदारा गए, उनके आंगन में है शाह मदारा गए। आ गए आ गए आ गए, नूर का बन के रोशन मनारा गए। खुश हुए औलिया आए खैरुल वरा, मोहब्बत से बाबा से बुलंद कह दे या मदार, बाबा से बुलंद कह दे या मदार। खुश हुए औलिया आए खैरुल वरा, खुश हुए आए खैरुल वरा, खुश हुए औलिया आए खैरुल वरा। जब हलब में है जिंदा मदारा गए, जब हलब में है जिंदा मदारा गए। नूर का बन के रोशन मनारा गए, आज दुनिया में कुतुबुल मदारा गए। ये शेर बतौर खास समाज फरमाए, जिनके तकवे पे नाजा है जिन्नो मलक, जिनके तकवे नाजा है जिन्नो मलक, जिनके तकवे पे नाजा है जिन्नो मलक, जिनके तकवे पे नाजा है जिन्नो मलक, जिनके तकवे पे नाजा है जिन्नो
ملک ہیں حلب میں وہ پرہیزگار آ گئے آ گئے آ گئے نعرہ رسالت جشن یوم بدر دم بدر دم بدر فیضان بدر العالمین جن کو رب نے دیا ہے نظام جہاں جن کو رب نے دیا ہے نظام جہاں جن کو رب نے دیا ہے نظام جہاں وہ ولایت کے ہیں شاہکار آ گئے ولایت کے ہیں شاہکار آ گئے آج دنیا میں قطب المدار آ گئے نور کابل کے روشن منار آ گئے کہ اہل ایمان خوش ہیں مدار جہاں اہل ایمان خوش ہیں مدار جہاں اہل ایمان خوش ہیں مدار جہاں بن کے ہیں رحمت کردگار بن کے ہیں رحمت کردگار آ گئے مقدے کا شعر ایک پیغام ہے مجھ سے پیشتر استاد محترم حضرت علامہ ڈاکٹر سید مقتدیٰ حسین صاحب نے جو پیغام دیا وہ بہت ضروری ہے قوم کے نوجوانوں کو خاص طور پر نوجوانوں کو یہ سمجھنا چاہیے اکثریت ہم میں سے ایسی ہے کہ آبا و اجداد سے ہی ہم دین سیکھتے چلے آئے ہیں ہم مسلمان ہیں حنفی ہیں مداری ہے یہ ہمارے باپ داداؤں نے بتایا ان کے باپ داداؤں نے انہیں بتایا اور ان کے باپ داداؤں نے انہیں بتایا یہ نسبت مدار پاک تک پہنچتی ہے اور مولا علی تک پہنچتی ہے ہم مدار پاک سے مدد مانگتے ہیں کیونکہ مدار العالمین سرکار کو اللہ نے مدد کرنے پر قادر بنایا ہے اللہ نے قدرت دی ہے اللہ اگر قدرت نہ دیتا زندہ شاہ مدار کو تو نہ ہوتے لیکن اللہ نے انہیں مدار العالمین بنایا ہے یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے یہی وجہ ہے ہاں اگر ہم یہ کہتے کہ ان کا یہ دینے کی قوت عطا کرنے کی قوت یہ ذاتی ہے تب شرک ہوتا یہ شرک نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ مدار پاک نے انہیں اختیارات دیے ہیں مدد کرنے کے لیے اللہ نے ان کو قادر کیا ہے علامہ ادیب نے اپنے بزرگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے خوب کہا تھا کیا وہ دہانے دل کو زبان دے نہیں سکتے یا حوصلے شرح و بیان دے نہیں سکتے وہ دولت دنیا ہو کہ ہو نعمت عقبا کیا چیز مدار دو جہاں دے نہیں سکتے ہر چیز مدار العالمین عطا کرتے ہیں لیکن یہ صفت ان کی عطائی ہے اللہ نے ان کو عطا کیا ہے تب یہ مدار العالمین بنے ہیں یہ کہنا ان سے مانگنا یہ شرک نہیں ہو جائے گا اور یہ چیز آج سے نہیں ہے آپ دیکھیے ہمیں آبا و اجداد سے لے کے امام زین العابدین علیہ السلام تک ہم اللہ سے مانگتے رہے اس کے رسول سے بھی مانگتے رہے مولا علی سے مانگتے رہے اگر ان سے مانگنا ان کو آواز دینا ان کی مدد لینا جائز نہ ہوتا تو پھر امام زین العابدین کیوں کہتے یا رحمت للعالمین
اکرم لے زین العابدین، اے رحمت للعالمین زین العابدین پر کرم فرما دو، اس کی مدد فرما دو۔ زین العابدین مدد مانگ رہے ہیں تو ہم کیوں نہ مدد مانگیں زندہ شاہ مدار سے اور بزرگان دین سے۔ میں بس یہی گزارش کرتا ہوں نوجوانوں سے، جیسا ڈاکٹر صاحب نے، استاد محترم نے کہا، آپ سے بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انٹرنیٹ کے چکروں میں مت پڑیں، دنیا بہت بڑی ہے، پچاسوں فرقے ہیں اور ہر فرقوں میں ہزاروں اختلافات ہیں۔ اگر ہر چیز ان کے ذہن کے مطابق آپ اپنے ذہنوں پر لیتے رہو گے تو جو آباؤ اجداد نے سکھایا ہے، جو مشن مداریت کا دیا ہے، وہ مشن پامال ہو جائے گا۔ اسی گزارش کے ساتھ میں مقدے کا شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں ذرا محبت سے، ایک بار کہہ دیں یا مدار، پورا مجمع کہہ دے یا مدار، سماعت کریں۔ کہ نور کا بن کے روشن منارا گئے، آج دنیا میں قطب المدارا گئے۔ اے شجر جب مصیبت کوئی ہے پڑی، اے شجر جب مصیبت کوئی ہے پڑی، اے شجر جب مصیبت کوئی گئے پڑی، تو کرنے امداد ہیں شاہ مدار گئے، کرنے امداد شاہ مدار گئے۔ نور کا بن کے روشن منارا گئے، آج دنیا میں قطب المدار آ گئے۔